بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سرزمین بلوچستان کے افق پر لہرانے والا یہ سبز ہلالی پرچم دنیا کا بلند ترین پرچم ہے، جو بانسوں سے بنائے گئے دنیا کے سب سے اونچے ٹاور پر لہرایا گیا۔ جہاں یہ پرچم دنیا میں اپنی سر بلندی کا ریکارڈ قائم کر چکا ہے، وہیں بغیر کسی سہارے کے کھڑے ہو کر سائنس کے اصولوں کو بھی مات دے چکا ہے۔ معزز ناظرین کرام، قومی پرچم کسی بھی قوم کا افتخار ہوتا ہے، اور قوم کے بیٹے اپنے پرچم کی سر بلندی کے لیے کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کرتے۔ بانس قدرتی طور پر ایک انتہائی لچکدار نباتات ہے، اور زیادہ لمبائی کی صورت میں یہ ایک سانپ کی مانند شکل اختیار کر لیتا ہے۔ اس کو اتنی بلندی تک کھڑا رکھنا ناممکن قرار دیا جا چکا تھا۔ ایسے میں ساحلی سرحدوں کے محافظوں نے 8,000 بانسوں کو اپنے آہنی ہاتھوں سے اس طرح سے یکجان کیا کہ سائنس دم بخود رہ گئے۔ عظیم کام صرف وہی سر انجام دیتے ہیں جن کے حوصلے بلند، ولولے جوان اور دل میں ناممکنات سے بھڑ جانے کا جذبہ موجود ہوتا ہے۔ یہ کارنامہ پاکستان کوسٹ گارڈز کے نوجوانوں نے اتھل کے مقام پر سر انجام دے کر پوری دنیا کو ورطۂ حیرت میں ڈال دیا ہے۔ جب یہ خوبصورت شاہکار زمین پر تیار ہو گیا تو اگلا مرحلہ اسے کھڑا کر کے نصب کرنا تھا۔ مینار پاکستان سے بھی 1.5 گنا طویل اس پول کی تنصیب ایک بے حد مشکل مرحلہ تھا۔ آدھا درجن کرینوں کی مدد سے اس عظیم الجثہ ٹاور کو تنصیب کے مقام پر شفٹ کیا گیا۔ یہ پول دنیا کا واحد پول ہے جسے زمین پر تیار کر کے ایک سنگل پیس میں کھڑا کیا گیا۔ پوری دنیا میں اس قدر بلند پول کی ایسی کوئی اور مثال موجود نہیں ہے، حتیٰ کہ فولادی پولز بھی چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں نصب کیے جاتے ہیں۔ معزز ناظرین کرام، اب اس سے آگے تنصیب کے ناقابل یقین مناظر آپ خود ملاحظہ فرمائیں۔ انشاءاللہ شہید